کیا اسلام عزت والا نہیں؟ کیا اسلام شوکت والا نہیں؟ کیا اسلام مقام اور مرتبے والا نہیں؟ ارے اسلام تو وہ ہے کہ میرا اور آپ کا رب ارشاد فرماتا ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ ہم نے تمہارے لیے اس دین اسلام کو مکمل کر دیا اور دین دے کر اللہ تم سے راضی ہو گیا۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک اگر کوئی مذہب ہے تو وہ صرف اسلام ہے، اسلام کے سوا کوئی مذہب نہیں۔ اللہ کا پسندیدہ مذہب اسلام ہے، وہ اسلام کافر کو ملے تو مسلمان ہو جائے، وہ اسلام گمراہ کو ملے تو ہدایت یافتہ ہو جائے، وہ اسلام جو گناہوں کے دلدل میں ڈوبے ہوئے انسان کو ملے تو وہ نیکیوں کی شاہراہ کا مسافر ہو جائے۔ اس اسلام کی خاطر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے ہیں، اے اللہ اسلام کو عمر کے ذریعے سے عزت عطا فرما، چونکہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر صحابی کی الگ الگ فضیلت ہے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر صحابی کی انفرادیت ہے، تو سیدنا فاروق اعظم کی انفرادیت یہ ہے کہ حضور نے اللہ سے ان کو مانگا تھا۔ اب آپ اندازہ فرمائیں، مکے کے اندر لوگوں کی کمی تو نہ تھی، مکے کے اندر لوگ کم تو نہ تھے، مکہ مکہ المکرمہ کے اندر ایک سے ایک عزت والے کہلانے والے، ایک سے ایک شہرت کے حاملین، ایک سے ایک ذہین و فطین، ایک سے ایک تاجر، ایک سے بڑا ایک انسان گویا کے موجود تھا، لیکن ان میں حضور کس کا انتخاب کر رہے ہیں؟ سیدنا فاروق اعظم کا، اور وہ بھی عمر کی عمر کوئی زیادہ تو نہیں، 38 سال کے ایک نوجوان کو اللہ سے مانگ رہے ہیں، اے اللہ مجھے عمر عطا کر تاکہ عمر کے ذریعے اسلام کو عزت ملے۔ اور آپ کو سیدنا فاروق اعظم کی شان پتا ہونی چاہیے کہ 39 لوگ مسلمان ہو گئے، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ 40ویں نمبر پر مسلمان ہیں۔ آپ نے 40 کا عدد پورا کیا ہے مسلمان ہو کر، اور جس وقت آپ مسلمان ہوئے اللہ نے اپنے محبوب پر آیت نازل فرمائی، یا ایھا النبی حسبک اللہ، اے غیب بتانے والے میرے محبوب اللہ تمہارے لیے کافی ہے، ومن اتباک من المؤمنین، اور جو مومنین تیری اتباع کرنے والے وہ تیرے لیے کافی ہے۔ آپ غور فرمائیں، صدیق آ چکے، مولا علی آ چکے، عمار ابن یاسر آ چکے، جناب سمیہ آ چکی، حضرت زنیرہ آ چکی، 39 کی تعداد مکمل ہوئی، بلال حبشی آ چکے، لیکن 39 کی تعداد مکمل ہونے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ ابھی یہ تعداد تمہارے لیے کافی ہے۔ جس وقت عمر کا داخلہ اسلام میں ہوا اللہ نے کہا محبوب اب تجھے کسی کی ضرورت نہیں، عمر آ گیا ہے، اب یہ 40 مومن تیرے لیے کافی ہے۔